ख्वाजा आसिफ ने एक दफ़ा फिर तालिबान हुकूमत को आड़े हाथों लिया है और कहा है कि अगर उन्होंने पाकिस्तान के मुतालबात ना माने तो उनको ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान को अपनी पूरी कुव्वत की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ये बयानात ख्वाजा आसिफ की जानिब से बार बार आ रहे हैं, जबकि डेडलॉक भी कायम है, तालिबान ख्वाह हैं कि उनके साथ मुज़ाकरात किए जाएं। लेकिन एहसन साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि इस तरह के बयानात के बाद किस हद तक डेडलॉक कामयाब होगा या फिर मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे? थैंक यू मिस किरण, ये बहुत कम्प्लेक्स इशू है, बहुत इम्पॉर्टेंट मौजू है। देखिए, अगर आपने धमकियाँ ही देनी हैं तो फिर मुज़ाकरात करने का क्या फ़ायदा होता है। आपने एक कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी अपनाई हुई है कि उधर इस्तांबुल में अपनी टीम भेज दी, वो 4 दिन एंगेजमेंट रही है, और इधर से ख्वाजा आसिफ मुसलसल सख्त बयानात देते रहे कि ताकत का इस्तेमाल कर सकते हैं, और आज कहा है कि जी हम उनको गार में धकेलने का वो ताकत है हमारे पास और वो हम कर सकते हैं, तोरा बोरा उनको याद दिला देंगे। देखिए, इस तरह तो फिर मज़ाकरात नहीं होते। तालिबान की पोजीशन जो है वो बहुत ही स्टबन किस्म की एक रजीम है, और बदकिस्मती से उस रजीम को काबुल में इंस्टॉल करने में पाकिस्तान का बहुत हाथ है मुबैना तौर पर, जिसको पूरी दुनिया कहती है कि जी पाकिस्तान की बैकिंग से तालिबान काबुल में दोबारा आए हैं। अब जब एक तरफ से दुनिया का ये तासुर है, दूसरी तरफ से अब हमारा उनके साथ बहुत ही खिंचाव चल रहा है, तो हमें ये या तो पहले उस वक्त सोचना चाहिए था, चले माजी को भूल जाएं। अब इस वक्त तालिबान के साथ टेंशन को हमने इस लेवल तक पहुंचा दिया है कि वो इंडिया की प्रॉक्सी बन गए हैं। इंडिया उधर बड़ी ह्यूज इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो जो रिवर है जो उनका पाकिस्तान में वो आते हैं, उनके ऊपर वो हाइड्रोलिक प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं, जैसे अल्टीमेटली पाकिस्तान सफ़र करेगा वाटर शॉर्टेज। इधर इंडिया में हम देखते हैं कि जी वो इलीगली ऑक्युपाइड कश्मीर में जो इंडिया है उसने जगह जगह पे डैम बनाए हुए हैं या बना रहे हैं। तो ये दो तरफा से ना एक जंग शुरू हो गई है। ये हमारी थोड़ी सफारतकारी की जो है नाकामी है। हमने कोई काबुल के साथ कोई अच्छे कार्ड्स नहीं खेले, हमें उनको कन्विंस करना चाहिए। कुछ हम अपने प्रोग्राम में कह चुके हैं कि तालिबान जो है वो पैसों की बात मानते हैं, तो कुछ ले दे करके देखिए मुज़ाकरात में जो होता है वो फ़रीक़ैन को फ्लेक्सिबल होकर बैठना पड़ता है, उसमें ले और दे की कुछ पॉलिसी होती है। तालिबान के पास इस वक्त टीटीपी का कार्ड आया हुआ है, टीटीपी को इंडिया फंड कर रहा है। तो इन हालात में ये हमें कोई बहुत ही काबिल किस्म के डिप्लोमेट्स इस्तांबुल भेजने चाहिए थे। एहसन साहब, डेडलॉक कायम है, आपने बताया अभी वाटर की भी शॉर्टेज है, इस तरह का भी मसले मसाइल हो सकते हैं, खित्ते में कशीदगी है, इसके ओवरऑल पूरे जितने भी हमारे हमसाय ममालिक हैं पाकिस्तान समेत टमाटर महंगे होने के अलावा क्या असर पड़ सकता है? देखें, जंग तो कभी भी अच्छी नहीं होती। अब हुआ ये है, इंडिया पाकिस्तान को मुसलसल एक जंगी हालत में रखना चाहता है। अपना महाज वो खोल नहीं सकते कि वो अभी एक हम प्रोग्राम करेंगे जिसमें ट्रंप ने कहा जी ब्रांड न्यू तैयारे गिरे हैं। तो उन्होंने ये सोचा कि उनके पास एक बहुत अच्छा कार्ड आ गया कि उन्होंने वेस्ट पे एक बॉर्डर खोल दिया है। अभी पिछले दिनों जिस तरह इंडिया और पाकिस्तान की जंगी सूरत हाल थी, उसी तरह की वेस्टर्न बॉर्डर पे थी। अगर उसमें कतर और टर्की और दूसरे मुल्क ना आते तो ये बाकायदा जंग हुई है और पाकिस्तान ने अंदर घुसकर हमले किए हैं। अब अफ़गानिस्तान की जो रजीम है उनके पास एक रेगुलर मिलिट्री नहीं है, लेकिन वो गुरिल्ला वार वाले हैं, वो तो दहशत गर्दी फैलाते हैं और वो उन्हें जाके बाज़ारों में बम फटाने हैं। तो उनके साथ ये जो एक रेगुलर आर्मी वाली वार है वो तो नहीं होनी, लेकिन अगर वो हम उसी हालत जंग में रहे जो कि इंडिया चाहता है, तो अल्टीमेटली जो सबसे बड़ा इसका सफ़र होगा वो पाकिस्तान होगा। अफ़गानिस्तान के पास इस वक्त लूज़ करने के लिए इतना कुछ नहीं है। वो तो तालिबान है जिसको उन्होंने कहा ख्वाजा आसिफ ने कि जी हम गार में धकेल देंगे, तो उनके लिए कोई इशू नहीं है। हमारे लिए है इशू कि अगर इधर पाकिस्तान में 4 घंटे बिजली चली जाए तो वो
کیا حالت ہو جاتی ہے پاکستان، سب کچھ بند ہو جائے گا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس کا بہرحال آپ کے سوال کا جواب یہی ہے کہ اس میں سب سے زیادہ جو لوزر ہیں وہ ہم ہوں گے۔ ایسا صاحب، وزیر دفاع خواجہ آصف نے 86 گھنٹے کی جنگ بھی بڑی اچھی طرح لیڈ کی تھی اور مشورہ ان کا ہی تھا سارا، تو وہ ابھی اپنے اسی ببل میں ہیں کہ ابھی ہم جیتیں گے، تو یہ پوری عسکری قوت یوز نہیں کرنا چاہتے، اس طرح کی دھمکی دینا یہ ٹھیک ہے ان کا کہ ہمیں لگا سکتے ہیں یہ پوری، کیونکہ ظاہر سی بات ہے لوزر تو پھر بعد میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہی ہوں گے اینڈ پہ، لیکن یہ اس طرح کی دھمکی دینا بھی کس حد تک کوئی ہے مذاکرات؟ دیکھیں دھمکی یا تو یہ کوئی پالیسی ہے حکومت کی کہ بھئی ادھر مذاکرات ہو رہے ہیں، وہ ادھر ان کو میٹھا میٹھا وہ کریں، ادھر سے خواجہ آصف سے بیانات دلوائے جا رہے ہیں کہ سیاسی وہ نمائندے ہیں حکومت کے، وہ اور ڈیفنس کے ہیڈ ہیں، تو یا تو یہ ایک پالیسی ہو سکتی ہے، لیکن اس پالیسی کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ خواجہ آصف نے تابڑ توڑ بیانات دیے تو طالبان یا تو کوئی بات پہ آ جاتے ہیں۔ ان کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کو ابنڈن نہیں کرنا چاہتے۔ پاکستان کہتا ہے کہ ٹی ٹی پی کو آپ ہمارے حوالے کر دیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ٹی ٹی پی کے ساتھ ان کے بہت پرانے نظریاتی اور ثقافتی اور ایک ایتھنک تعلقات ہیں، وہ پٹھان دونوں سائڈ ایک ہی وہ ہیں، ان کی رشتہ داریاں ہیں، وہ طالبان جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ ادھر ہی آتے جاتے رہتے ہیں، تو اور یہ ٹی ٹی پی ان کے ساتھ مل کے لڑتی رہی ہے۔ اب ان کی پوزیشن یہ ہے کہ ان کے لیے ابینڈن کرنا بہت مشکل ہے۔ اچھا بھائی بھاڑ میں جائے ٹی ٹی پی، انہیں کہیں کہ اپنے پاس رکھیں، ان کو اپنے سڑکیں بنانے پہ ان کو لگائے ہیں، ان کو جو نئے کوئی غار بنانے ہیں، واٹ ایور، اپنی ڈیولپمنٹ ہیومن ریسورس ہے جی ان کے پاس، ان کو استعمال کریں، لیکن وہ ٹی ٹی پی کو صرف ایک ہی کام آتا ہے، خودکش بمبار۔ تو وہ اگر انہوں نے آ کے ادھر قبائلی علاقہ جات، اورکزئی ایجنسی اور وزیرستان یا آگے خیبر پختونخوا، پشاور، بلوچستان ادھر آ کے نہ پھٹے تو وہ ان کا دل مچلتا رہے گا، وہ کابل میں کسی بازار میں پھٹ جائیں گے۔ تو طالبان اس بات پہ تو وہ ہے کہ بھئی ان کو ادھر نہیں یوز کرنا، یہ جائیں ادھر ہی۔ ساتھ وہ بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ انڈین فنڈنگ آ گئی ہے، تو وہ فنڈنگ کے اپنے ٹی او آرز ہوتے ہیں، تقاضے ہوتے ہیں کہ بھئی ہم آپ کو فنڈ کر رہے ہیں تو آپ نے اتنے حملے کرنے، یہ کرنا۔ تو اس طرح کے اس میں طالبان کے لیے ایک بہت ہی ایک کمپلیکس سچویشن ہے، لیکن وہ کسی دوسرے ملک کی سالمیت یا دوسرے ملک پہ حملے کے لیے تو نہیں ہونی چاہیے نا۔ تو طالبان نے وہ جو ناسور پالا ہوا ہے، یہ ان کا مسئلہ ہے کہ وہ اس کو کس طرح نمٹتے ہیں۔ احسن صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ وزیر دفاع خواجہ آصف کے بیانات سے تو ظاہر سی بات ہے ڈیڈ لاک سچویشن بن رہی ہے، لیکن افغان طالبان کی طرف سے تھوڑا سا نرمی دکھائی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ایک اور راؤنڈ ڈائلاگس کا ہونا چاہیے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اب اس دفعہ کامیاب ہو جائیں گے مذاکرات؟ دیکھیں پاکستان نے تو مذاکرات کی ناکامی کا اعلان کر دیا ہے اور ایک اس کو ریپ اپ کا وہ دے دیا، اور طالبان نے جو کہا ہے کہ ایک راؤنڈ ہونا چاہیے، پاکستان نے اس پہ ابھی تک کوئی مثبت جواب نہیں دیا۔ ان خیال یہ ہے کہ یہ ایک ٹائم بینک ٹیکٹس ہے یا ایک یوز لیس اور فروٹ لیس ایکسرسائز ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت طالبان اور پاکستان کے جو مذاکرات ہیں ان میں جو اور ریجنل پارٹس ہیں، جیسے ایران ہے، ایران کا انفلوئنس ہے ان پہ، طالبان پہ، چائنا ہے اور ٹرکی ہے، قطر ہے، سعودی عربیہ ہے، ان سب کو بیٹھ کے یہ ایک جیسے تمام مسلم ممالک نے مل کر ایک مشترکہ کاز بنایا تھا کہ غزہ کی جنگ بند ہونی چاہیے، تو افغانستان اور پاکستان کے درمیان جو معاملات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے دوسرے جو مسلم کنٹریز ہیں ان کو پرویکٹیو رول پلے کرنا چاہیے، ورنہ وہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میں حل کراؤں گا۔ ٹرمپ صاحب کی خواہش ہوتی ہے کہ پہلے جنگ چھڑے 2-4 دن 5 دن، اس کے بعد پھر میں ایک طرف تھپکی دوں، دوسری طرف پہ ذرا تھپڑ دکھاؤں، تو ان کو جنگ بند کرا دوں اور پھر دونوں سائڈوں سے کہوں کہ اب ذرا نوبل پرائز کا نعرہ لگا دیں۔ تو ہمیں اس نہج تک کیوں حالات پہنچانے کی ضرورت میں پڑے؟ ہم اپنے مسلم جو کنٹریز ہیں ان کو کہیں اور وہ کسی حد تک طالبان پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔
جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو ہم دونوں طرفہ بات کرتے ہیں. کچھ لوگ کمنٹ میں بتاتے ہیں کہ ہم لوگ انڈیا کی طرف سے یا انڈینز بن کے سوچ رہے ہوتے ہیں اور طالبان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو ایسی بات نہیں ہے. ہم لوگ صرف پاکستانی بن کے سوچ رہے ہوتے ہیں اور پاکستان کی بہتری کے لیے سوچ رہے ہوتے ہیں اور امن کے پیغام کے لیے سوچ رہے ہوتے ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, ڈیڈ لاک کس حد تک جاتا ہے.